एडवोकेट ताहिर महमूद जी बताएंगे सर, आज जो प्रेस कॉन्फ्रेंस रखी है इसके हवाले से बताएं। बड़े दुख से कहना पड़ रहा है क्योंकि जो 7 तारीख का जो सानिया है, जिसने हमें अभी भी जो है पैनिक करके रखा है, डरा के रखा हुआ है। खास करके हम नौजवान हैं, हमने तो ये पहली बार ये चीज़ देखी है और इस चीज़ के लिए हम प्रिपेयर भी नहीं थे और हमें ये आश्वासन दिया जा रहा था कि अभी वक्त लगेगा, आज होगा, कल होगा। तो बगैर प्रिपरेशन के और हम अपनी मस्ती में थे, तो रात को ये जो सानिया हुआ, तो इसमें दुख से मुझे ये कहना पड़ रहा है कि जब ये रात को जो शरीक जब स्टार्ट हुई, तो रात को ही जो है लोगों ने मूवमेंट स्टार्ट होगी, अफरा तफरी शुरू होगी। मैं अपने घर के अंदर था तो मैंने देखा गली में बहुत शोर आ रहा है, तो उसने हमें और पैनिक किया। लोगों ने अफरा तफरी शुरू होगी, लोग पैकिंग करो, भागो, ये करो। तो मुझे दुख इस चीज़ का है कि कम से कम जो उस वक्त ये जो जब शरीक चल रही थी, तो एडमिनिस्ट्रेशन को उस वक्त गुरुद्वारों से, मस्जिद से और मंदिरों से लाउड स्पीकर पर कम से कम ऐलान करवाना चाहिए था कि लोग जो है अफरा तफरी में जो भागे ना, बाहर ना निकले, क्योंकि शेलिंग हो रही है तो उससे उनको नुकसान हो सकता है। तो वो किसी ने नहीं करवाया। तो लेकिन जब सुबह फजर के टाइम पर मैंने जो अपने इमाम साहब को वहाँ रिक्वेस्ट की, यार कम से कम आप ये ऐलान करवा दो कि लोग जो भाग रहे हैं, दौड़ रहे हैं और इस वक्त लगातार जो शेलिंग हो रही है तो उनको नुकसान होगा। तो ये तो मैं कहता हूँ कि दुख से कह रहा हूँ, क्योंकि एडमिनिस्ट्रेशन कौन है, हमारे भाई ही हैं सारे वो। लेकिन ये है कि उनको उस टाइम कम से कम ये काम जो वो करना चाहिए था। दूसरा, बहुत दुख हुआ, मुझे बहुत दुख हुआ। ये चीज़ें हम आउट ऑफ जो स्टेट्स जो हमारी, उनकी मैं सुनते थे कि ऐसे जब हालात हुए तो वहाँ पर लूट खसूट हुई। तो ये पुंछ के लिए मैं नहीं सोच सकता था। यहाँ पर जब ये अफरा तफरी शुरू हुई, जिन जो अमीर लोग थे उनको तो अपनी गाड़ियाँ थी, वो तो लेके चले गए, उनको तो कोई मसला नहीं था। लेकिन जो गरीब आवाम थी, जिनके पास कोई गाड़ी नहीं थी, कोई सहूलियत नहीं थी, तो उन्होंने भागना शुरू कर लिया। और आप यकीन मानिए कि जो यहाँ पर जो लोग अब आ रहे हैं, सुना रहे हैं कि सूमो वालों ने यहाँ से मंडी तक 2-2 हज़ार रुपया लिया, सुनकोट तक 4-4 हज़ार रुपया लिया और 10-10 हज़ार रुपये के ठेके लगे वहाँ जम्मू तक पहुँचने के लिए गरीब लोगों से। और मैं आपको एक छोटी सी एक अन्ना सी मिसाल देता हूँ। कल एक लेडी आई, उसको हम बेचारी बहुत गरीब है, उसकी हम मदद करते थे, तो उसको मेरी वाइफ ने 500 रुपया दिया। ये जो हालात खराब होने से पहले 500 रुपया दिया। वो कल अपनी बीती सुना रही है। वो ये कह रही है कि जब मैं वहां से निकलने लगी तो मेरे जो दामाद है वो कहता आप मंडी में आ जाओ, और 500 रुपया मेरे पास था, वही आपका। तो मैंने सुमो वाले को कहा मुझे बिठा के लो, कहता 800 रुपया लगेगा। तो मैंने कहा 500 से नहीं काम चलेगा। उसने ना। फिर मेरे दामाद ने बात करवाई फोन पे, उसने कहा आप इनको पहुंचाओ मंडी में, मैं आपको 300 रुपया और दूंगा। 800 रुपया दे के वो मस्कीन लेडी जो भीख मांग के गुजारा कर रही है, वो 800 रुपया दे के यहाँ से वो मंडी गई। तो उसके बाद चलो एडमिनिस्ट्रेशन तक ये बात पहुंची, उन्होंने कोशिश की, लेकिन मुझे बहुत दिली तौर ये बहुत दुख है कि ये जो पुंछ ये नेक लोगों की धरती है। यहाँ पर हमारे बहुत जो फ़कीर लोग, बहुत अच्छे लोग यहाँ रहे हैं, और इन लोगों ने ऐसा काम किया है, ये तो मैं कहता हूँ शर्मनाक जो है ये एक्ट उन्होंने किया है। तो बाकी जो ये हालात हुए, इसमें मैं तो सबसे पहले जो क्रेडिट दूंगा कि जहाँ पर ये जो हमारे लोग कहीं मारे गए, जख्मी हुए, उनकी मदद के लिए हमारा वही जो गुलदस्ता है, हिंदू मुसलमान सिख जो है हमारा, वही गुलदस्ता बाहर निकला। यही लोग एक दूसरे की इन्होंने मदद की। मैं इनको सलाम करता हूँ, मैं सिर झुका के इनको सलाम करता हूँ। मैं कहता हूँ कि पुंछ लोगों ने जो काम किया है, ये पूरे इस वक्त हिंदुस्तान में सराहनीय है। हर बंदा इनकी तारीफ कर रहा है कि इनकी मदद। तो जब ये शेलिंग स्टार्ट हुई तो उस वक्त बिजली बंद हो गई। चलो वो उस वक्त मौका था बिजली बंद होने का, लेकिन उसके बाद जो पीडीडी ने अपनी कोशिश से जहाँ जहाँ तारें टूटी थी तो वो बिजली को रिस्टोर किया, बिजली आ गई। तो जब भी हम कोई फ़ोन करते थे इनको पीडीडी वालों को, तो उनका रिस्पांस आ जा रहा था कि बस अभी हम बिजली दे रहे हैं। तो बिजली ठीक रही, इस हालात में भी बिजली ठीक रही। तो मैं तो कहता हूँ कि सलूट है, और मैं कहता हूँ कि लॉट ऑफ अप्रिसिएशन टू एक्शन पीडीडी कि वो खुद इस शेलिंग में वो खुद अपने अमले के साथ हर जगह पहुँचते रहे, और जहाँ जहाँ कोई लाइट जो है नहीं थी तो वहाँ पर उन्होंने रिस्टोर की, जहाँ तारें गिरी थी वहाँ ठीक की। तो लेकिन दुख से कहना पड़ रहा है कि जो इसमें जो डिपार्टमेंट ऑफ जल शक्ति
وہ ان کی ناکامی رہی. آپ یقین مانیں کہ سٹی کے اندر یہاں پر 4 دن 5 دن پانی نہیں آیا. تو میں نے ان کو پوچھا یار پانی کیوں نہیں؟ کہتا کون کرائی کرا. یہاں پر تو 90% لوگ جو ہیں وہ سیف زون پر چلے گئے ہیں, کسی نے کچھ کہا بھی نہیں ہے. اور نہ ہی ڈپارٹمنٹ جو تھے بیچارے, ان کی تو آواز ہی نہیں تھی. انہوں نے وہ کس سے آواز بلند کرتے, انہوں نے 10 جگہ کہا, لیکن بالکل فیلئر. جو پانی کا جو پی ایچ ای ڈپارٹمنٹ کا تو بالکل فیلئر رہا, بالکل لوگوں کو پانی کی, اور اس ٹائم تک پانی کی تنگی ہے. تو اب ان کا ایکسکیوز تھا جی لائٹ نہیں ہے. اور بھائی لائٹ نہیں ہے, لائٹ تو ٹھیک چلتی رہی. اگر فار ایگزامپل لائٹ نہیں ہوتی تو جنریٹر کا آپشن تھا, وہ کہیں سے جنریٹر اٹھا سکتے تھے. جب یہاں پر فلڈ آیا تو آرمی نے جو ہے وہ تمام جتنے جو ان کے اسٹیشنز تھے وہاں پر جنریٹر پرووائڈ کیے تھے. تو ایسے حالات میں یہ مدد لے سکتے ہیں, ٹھیک ہے نہیں. وہ تو ایڈمنسٹریشن کے ڈی سی صاحب کو کہتے ہیں تو وہ جنریٹر پرووائڈ کرتے. پانی تو ایک ضروری چیز ہے, پانی ایک ضروری چیز ہے زندہ رہنے کے لیے. تو یہ بڑی دکھ سے کہنا پڑتا ہے کہ ایسے حالات میں بھی اگر آپ لوگوں کو پانی نہیں دیں گے تو میں تو کہتا ہوں کہ ظلم ہے. کاسٹ, کلر, کریڈ, ریلیجن سب کو ایک سائڈ رکھ کے ایک دوسرے کی مدد کی, اور اس دکھ کی گھڑی میں ایک دوسرے کے جو ہے کام آئے. تو باقی میں ایڈمنسٹریشن سے یہی کہہ رہا ہوں کہ ہماری جو نوجوان پیڑھی ہے انہوں نے یہ چیزیں نہیں دیکھی ہوئی. آپ یقین مانیے کہ کل میں ہاسپٹل میں تھا, کل وہاں پر کافی بچے بھی آئے ہوئے تھے, کچھ نوجوان بھی تھے. تو ان کو پینک اٹیک اسٹارٹ ہوئے تھے. انہوں نے ای سی جی بھی کروائی. انہیں تو ڈاکٹر نے سمجھایا کہ کچھ نہیں ہے, اس چیز کو آپ بھولنے کی کوشش کرو. جب جس نے یہ چیزیں نہیں دیکھی تھی تو اس کے لیے تو ایک میں کہتا ہوں ایک بری چیز ہے یہ. تو باقی ایڈمنسٹریشن سے یہ ہے کہ لوگ یہاں سے کچھ باہر نکل گئے تھے سیف زون میں, وہ واپس آ رہے ہیں. اب چھوٹی جو پینک وہ جو کریٹ ہوتی ہے, تو وہ ایک ریکویسٹ ہے ایڈمنسٹریشن سے کہ کم سے کم لوگوں کو اس کے بارے میں پہلے انٹیمیٹ کریں. آج لوگوں کے دل میں اتنا ڈر پیدا ہو گیا کہ زور سے دروازہ بھی بند ہوتا ہے تو کہتے ہیں شاید شیل آ گئی ہے. تو یہ میں ایک مدبانہ گزارش کروں گا ایڈمنسٹریشن سے کہ اگر کوئی بھی چھوٹی موٹی کوئی بھی چیز ہونے والی ہے یا کچھ بھی ہے تو کم سے کم جو ہے پبلک کو بتائیں. باقی رہی ہماری جو سیفٹی ہے, اب سن رہے تھے جی بارڈر کے نزدیک بہت بینکرس ہیں, بہت بینکر بنے ہیں, لیکن اب اصلیت کا پتہ لگ رہا ہے. جو ہمارے پاس لوگ آ رہے ہیں وہ کہہ رہے ہیں جی ہمارے علاقے میں 1 بینکر ہے, کوئی کہتا ہے 3 بینکر ہیں. تو میں یہ کہتا ہوں کہ ایڈمنسٹریشن کو یہ چیز بھی دیکھنی چاہیے کہ یہاں پر تو ہمیں تو یہ کہا کہ پورے بارڈر بنے ہوئے بینکرز کے ساتھ, بارڈر کے لوگ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں بینکر ہی نہیں ہے. اور رہی بات سٹی کی, تو سٹی میں اتنی بڑی شیلنگ ہوئی ہے تو مجھے لگ رہا ہے کہ اب بھی اگر یہاں بینکر نہ بنے تو مجھے نہیں لگتا کہ ہماری سیفٹی ہے. دوسری رہی بات یہاں پر جو کمیونٹی بینکر کی, تو اگر گورنمنٹ کے پاس کافی جگہ ہیں, یہ اسٹار ہوٹل کے پاس دیر لگا ہوا جگہ, شنکر نگر میں کافی جگہ ہیں, بیچ اسٹیٹ لینڈز ہیں, وہاں کمیونٹی بینکر بنائیں. لیکن میری کوشش ہے, مجھے لگتا ہے کہ کم سے کم ان کو 60-70% لوگوں کو پرسنل بینکرز دینے چاہیے. جن کے پاس جگہ ہے وہ پرسنل بینکر بنائیں, گورنمنٹ ان کو اسسٹنس پرووائڈ کرے. لوگوں کی جان سے بڑھ کر کوئی چیز نہیں ہے, ٹھیک ہے. باقی رہی جو ہمارے لوگ جو زخمی ہوئے اور جو لوگ اس دنیا سے چلے گئے ہیں, تو ہمارے لیڈرز, ہمارے وہ جو سوشل ورکر ہیں, تو وہ تو انہوں نے ان کے گھروں کو سیلفی پوائنٹ بنایا ہوا ہے, بس جا کے وہاں پہ فوٹو کھنچوا رہے ہیں. ابھی تک ان سب سے بات ہو رہی ہے, میں نے کہا کسی نے کوئی مدد کی ہے تو کہتے ہیں ابھی کچھ نہیں ہے. سکھ برادری کا تو میں نے 2-4 گھروں میں پوچھا تو انہوں نے اپنے لیول پر جو پربندھک کمیٹی ہے انہوں نے کچھ ان کو مدد پرووائڈ کی ہے, تو وہ سراہنیہ ہے, بہت اچھا ہے. تو باقی میں یہ کہہ رہا ہوں کہ جو لوگ اس وقت جو لوگ تکلیف میں ہیں, جو غریب لوگوں کا نقصان ہوا ہے یہاں پر, جتنے بھی ہمارے بھائیوں کا یہاں نقصان ہوا ہے, جانی ہوا ہے, مالی ہوا ہے, تو وہاں پر جا کے سیلفی پوائنٹ مت بنائیں ان کے گھروں میں. اس وقت مدد کرنے کا ٹائم ہے. میں کہتا ہوں کہ اپنی 4 چیزیں بیچ کے ان کی مدد کریں. کل آپ پر بھی حالات آئیں گے تو اللہ آپ کی مدد کرے گا. تو میں تمام جو پونچھ کی عوام کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آپس میں یہ جو آپ نے بھائی چارہ دکھایا ہے, یہ پوری ہندوستان میں سراہنیہ ہے, ہر لوگ تعریف کر رہے ہیں. اس کو ایسے ہی مینٹین رکھیں, ایک دوسرے کی مدد کریں. جے ہند. جو ایڈمنسٹریشن ہے ڈی سی صاحب کا اچھا رول رہا, کیونکہ وہ سون کوٹ میں بھی رہے, اس کے بعد وہ مینڈر میں بھی گئے, سون کوٹ پر پوری ویجیلنس رکھی ہوئی تھی. اب کچھ لوگ کہہ رہے تھے جی ڈی سی صاحب یہاں سے سون کوٹ شفٹ ہو گئے. دیکھو سیف زون پہ تو جانا ضروری تھا, ایک ایڈمنسٹریٹر کے لیے تو وہاں جانا ضروری تھا. باقی یہ ہے کہ اگر ڈی سی صاحب وہاں چلے گئے تو وہاں سے پورا مانیٹر کر رہے تھے ڈسٹرکٹ. تو باقی انہوں نے جو اپنا عملہ ہے, ہمارے اے ڈی سی صاحب ہیں, ہمارے اے سی آر صاحب ہیں, ہمارے ایس ایس پی صاحب ہیں, تو انہوں نے کمال کا کام کیا ہے. ان سب نے اب اکیلے سے تو کوئی کام نہیں ہوتا, سب مل کے کیا. باقی یہ ہے کہ ڈی سی صاحب رکے نہیں ہیں, 1 منٹ نہیں رکے ہیں, دن رات وہ بھی دوڑتے رہے ہیں. تو باقی یہ ہے کہ اس شیلنگ میں ہم تو اپنے گھروں میں تھے,
انہوں نے باہر نکل کے کام کرنا تھا. تو انہوں نے کیسے کیا کام کیا, کیسے لوگوں تک پہنچے اور کیا, یہ تو وہی بڑی بانتی جانتے ہیں. تو باقی جتنا ان سے ہوتا تھا اس حالات میں تو انہوں نے کیا ہے. تو اب آگے بھی میں چاہتا ہوں کہ جو ایڈمنسٹریشن وہ جو ایسے سہیوگ کرے لوگوں کے ساتھ, تو کوئی بھی ایسے جو آگے حادثہ ہونے سے بچ جائے.